अस्सलाम वालेकुम सामीन, हाज़िर खिदमत है उमैरा अहमद के नावल मेरी ज़ात ज़र्रा बेनिशान की अगली किस्त। आरफीन अब्बास को तो अम्मी से कोई शिकायत नहीं है, मगर बाकी ख़ानदान वालों का रद्दमल क्या होगा, ये वो सवाल था जो उसे बार बार तंग कर रहा था। दर हकीकत वो ये सुनकर खौफज़दा हो गई थी कि उसे अम्मी के ख़ानदान वालों का सामना करना होगा। उस दिन वो काफ़ी बेचैन रही। दोपहर को आरफीन घर पर नहीं आए, ना ही हैदर आया था। आरफीन ने उसे फ़ोन कर लंच करने के लिए कह दिया था। उसे अजीब सी आज़ादी का एहसास हुआ। उसने भी दोपहर का खाना नहीं खाया, बल्कि वो लॉन में आकर बैठ गई। मेरे अब्बू में ऐसी बात कोई ख़ास तो होगी जो अम्मी ने आरफीन अब्बास जैसे शख्स को छोड़ दिया। वो यहाँ अच्छी ज़िंदगी गुजार सकती थी, उस ज़िंदगी से बहुत बेहतर जो उन्होंने वहाँ गुजारी थी। उसे बार बार वो सीलन-ज़दा एक कमरे का फ्लैट याद आता था जो बरसात में बहुत सी जगहों से टपकता था, और वो बहुत दिलगिरफ्तगी से पानी के इन कतरों को देखती रहती जो आहिस्ता आहिस्ता पूरे कमरे को गीला कर देते। अगली दफ़ा बरसात से पहले कुछ रुपए जमा करके उसकी मरम्मत करवा लेंगे। हर बार बरसात में वो अपनी अम्मी से यही कहती, मगर कभी भी इतने पैसे जमा नहीं हो पाए जिससे वो इस छत की मरम्मत करवा पाते। सिर्फ सारा थी जो इस फ्लैट और वहाँ मौजूद चीज़ों के और उनकी हालत के बारे में फ़िक्रमंद रहती थी, वरना उसकी अपनी अम्मी को तो कभी किसी चीज़ के बारे में परेशान देखा ही नहीं था। हाँ, शायद अगर वो किसी चीज़ की परवाह करती थी तो वो सारा का वजूद था। उसे याद था वो बचपन में से खुद स्कूल छोड़ने जाती, फिर स्कूल से लेकर आती। फिर इन्होंने कभी उसे दूसरे बच्चों के साथ कहीं आने जाने नहीं दिया था। सारा को स्कूल से लेकर वो सीधा अपनी फैक्ट्री चली जाती, जहाँ वो रेडीमेड कपड़ों की पैकिंग किया करती थी, और सारा वहीं एक कोने में बैठकर स्कूल का होमवर्क करती, और बाज़ दफ़ा थक जाने पर वो एक तरफ सो जाती। उसने अपनी अम्मी को फैक्ट्री में कभी भी किसी से ज़रूरत से ज़्यादा बातचीत करते नहीं देखा था। उसका पूरा ध्यान सिर्फ़ और सिर्फ अपने काम पर होता था। शायद यही वजह थी कि सारा ने कभी अपनी माँ को किसी की झाड़ खाते हुए नहीं देखा था। वो एक मशीन की तरह कपड़ों को लिफाफों में बंद करती, फिर बाद में डब्बों में बंद करती, और सारा को ये सब एक दिलचस्प खेल की तरह लगता था। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता बड़ी होती गई और इस खेल से उसे उकताहट होने लगी। अभी भी वो स्कूल से माँ के साथ फैक्ट्री चली जाती, और मैट्रिक तक उसकी यही रूटीन रही। मैट्रिक के बाद उसने अपनी अम्मी से कहा कि वो पढ़ने के बजाय को काम करना चाहती है, मगर अम्मी ने उसे सख्ती से मना कर दिया। उसे कॉलेज में दाखिला ले लिया था, मगर वो ज़्यादा खुश नहीं थी। अम्मी की सेहत आहिस्ता आहिस्ता ख़राब हो रही थी, और हर गुज़रता दिन उसे खौफज़दा कर देता था। वो 4th ईयर में थी जब उसकी अम्मी बहुत बीमार हो गई। वो काम पर नहीं जा पाती थी। चंद माह तक जूँ तू करके जमा पूंजी से घर चलाया। फिर BA के पेपर देने के बाद सारा ने इसी फैक्ट्री में सुपरवाइज़र के तौर पे काम शुरू कर दिया, जहाँ उसकी अम्मी काम किया करती थी। फैक्ट्री उसके घर के करीब थी, और वो वहाँ जॉब हासिल करने के लिए उसे किसी गारंटी की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। कुछ अर्से के बाद अम्मी की हालत ठीक हो गई। उन्होंने दोबारा फैक्ट्री जाना शुरू कर दिया। सारा ने उनके इसरार पर जॉब छोड़ दी थी। वो एक बार फिर प्राइवेट तौर पर इकनॉमिक्स में MA की तैयारी कर रही थी, मगर 8-9 माह बाद अम्मी पहले की तरह बीमार पड़ गई। इस बार वो काफ़ी ज़्यादा बीमार रही। सारा ने एक बार फिर फैक्ट्री में जॉब ज्वाइन कर ली थी। फिर अम्मी के ठीक होने और उनके इसरार के बावजूद उसने जॉब नहीं छोड़ी। फैक्ट्री से उसे इतने रुपए मिल जाते थे जिससे फ्लैट का किराया और बाकी अखराजात पूरे हो जाते थे। सारा के लिए काफ़ी था। किसी दूसरी जगह पर उसने जब भी जॉब हासिल करने की कोशिश की, गारंटी का मसला उसके लिए सबसे बड़ी रुकावट बन जाता था। अब उसे जॉब की ज़रूरत नहीं रही थी। उसने एक तवील सांस लेकर सर कुर्सी से टिका दिया। हैदर कल की तरह आज भी 4 बजे आया था, और वो लॉन में की तरफ आने के बजाय अंदर चला गया था। 15 मिनट बाद सारा ने एक बार फिर उसे ट्रैक सूट में बाहर निकलते देखा। वो दोबारा गाड़ी में जाकर बैठ गया। उसके बाद उसकी वापसी रात को देर से हुई। आरफीन अब्बास भी रात ही को आए थे। खाने की मेज़ पर हैदर और आरफीन के दरमियान फ्रेंच में गुफ्तगू होती रही। वो दोनों अपनी जॉब के हवाले से बातें कर रहे थे। सारा खामोशी से खाना खाती रही। खाने के बाद एक बार फिर सारा को किसी की नज़रों की तपिश का एहसास हुआ। उसने सर उठाकर देखा। दोनों अब भी पहले की तरह मसरूफ़ गुफ्तगू थे। वो एक बार फिर खाना खाने में मसरूफ़ हो गई। खाने की मेज़ से सबसे पहले हैदर गया था। किताबें पढ़ने का शौक़ है तुम्हें? आरफीन अब्बास ने उसके जाने के बाद उससे पूछा। शौक़ का मुझे पता नहीं। हाँ, कोई किताब मिलती है तो ज़रूर पढ़ लेती हूँ। आरफीन अब्बास की नज़र एक लम्हे के लिए उसके चेहरे पर टिक गई। इस वक्त वो उन्हें बिल्कुल सबा की तरह लगी थी। स्टडी रूम देखा है तुमने? नहीं, देखना, वहाँ काफ़ी किताबें हैं। तुम्हें उन्हें पढ़ना अच्छा लगेगा और अच्छा वक्त गुजर जाएगा। वो नैपकिन से मुँह पूछते हुए उठ खड़े हुए। वो उन्हें जाते हुए देख रही थी। दूसरे दिन एक मुलाजिम से पूछकर वो स्टडी में आ गए थे। स्टडी में बाकी किताबों का एक बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद था। उसमें पंजाबी, उर्दू, इंग्लिश, फ्रेंच चारों ज़बानों की बेहतरीन किताबें मौजूद थीं। वो कुछ देर तक मुख्तलिफ़ किताबें निकाल कर देखती रही, फिर एक किताब निकाल कर बैठ गई।
दोपहर तक वो वहीं स्टडी में रही। फिर उसने डाइनिंग रूम में आकर लंच किया। आरफीन उसे बता चुके थे कि वो लंच ऑफिस में ही करते हैं और हैदर भी लंच करने के लिए घर नहीं आता। लंच करने के बाद वो एक बार फिर स्टडी में आ गई थी। इस बार वो अपने कमरे में अपनी डायरी उठा लाई थी। स्टडी टेबल पर बैठकर उसने वो कलम उठा लिया जिसने स्टडी में आते ही उसकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाई थी। वो स्याह रंग का एक फाउंटेन पेन था जिसकी निब के इतराफ छोटे छोटे से स्टोन्स लगे हुए थे। सोने से बनी निब भी बहुत पुरकशिश थी। कलम हाथ में लेकर उसने एक शायरी की किताब से कुछ अशार अपनी डायरी में उतारना शुरू कर दिए थे। कलम इतनी खूबसूरती, नफासत और रवानी से लिख रहा था कि वो ना चाहते हुए भी बहुत देर तक उससे लिखती रही। उसकी तवज्जो तब बटी जब कोई एक झटके से दरवाज़ा खोलकर अंदर आया था। सारा ने बेख्तियार मुड़ के देखा। आने वाला हैदर था। वो भी खिलाफ तवक्को से वहाँ देखकर हैरान हुआ था। चंद लम्हे वो यूं ही दरवाजे का हैंडल पकड़कर खड़ा रहा। फिर वो दरवाज़ा बंद करके तेज़ी से उसकी तरफ आया था। उसके बिल्कुल करीब आकर वो झुका था और बारी बारी उसने स्टडी टेबल के ड्रॉर्स खोलना शुरू कर दिए थे। सारा का सांस हलक में अटका हुआ था। वो बिल्कुल बेहिस्सो हरकत थी। हैदर ने एक दराज से कुछ पेपर निकाले। फिर उसने स्टडी टेबल के एक कोने में रखी कुछ किताबें उठाईं। प्लीज़ मेरा पेन दे दो। उसने सीधा होने के बाद सारा के हाथ में पकड़े हुए कलम की तरफ इशारा किया और हाथ आगे बढ़ा दिया। सारा ने बेख्तियार पेन की तरफ देखा। फिर उसे हैदर के हाथ में पकड़ाने के बजाय टेबल पर पड़ी हुई एक डब्बिया में रख दिया जिसमें से उसने निकाला था। हैदर ने इसकी हरकत पर कुछ अजीब से तासुरात से उसे देखा और फिर टेबल पर पड़ी उस डब्बिया को उठाकर स्टडी से बाहर चला गया। सारा की जान में जान आ गई थी। और अगर ये कोई बदतमीज़ी करता तो मैं क्या करती? वो बेहद फिक्रमंद थी। पिछले 3 दिन से हैदर के रवैये ने उसे परेशान कर रखा था। वो सारा दिन घर से बाहर होता और रात को खाने के बाद ऊपर चला जाता। जितनी देर वो उसके सामने होता वो उसको नज़रअंदाज किए रखता। सारा को ये बात पसंद थी, लेकिन इस वक्त वो परेशान हो रही थी। क्या अम्मी को पता था कि वो जहाँ मुझे भेज रही हैं वहाँ आरफीन अब्बास का बेटा भी होगा और वहाँ कोई दूसरी औरत भी नहीं होगी? घर का मुलाजिम तो मुझे इसके साथ अकेला देखकर कुछ भी समझ सकता है। मैं दोबारा कभी स्टडी में नहीं बैठूंगी। उसने यकदम खुद से फैसला कर लिया था। सबा, बाज़ दफ़ा तुम बहुत एम्बैरसिंग करा देती हो मुझे। उस रोज़ आरफिन का मूड खासा ख़राब था। तुम आज फिर यूनिवर्सिटी आ गए हो? सबा ने उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए पूछा था। तुम्हें अच्छा नहीं लगा? मैंने ऐसा कब कहा? अम्मी ने कल मुझसे पूछा था कि तुम यूनिवर्सिटी में मिलने गए थे। मैंने कह दिया नहीं। उन्होंने मेरी बात की तस्दीक के लिए तुमसे पूछा और तुमने साफ कह दिया हाँ, मैं यूनिवर्सिटी आया था। आरफीन, इसमें छुपाने वाली कौन सी बात थी? सबा के लहजे में इत्मीनान बरकरार था। बात सच और झूठ की नहीं है। तुम्हें पता है अम्मी को मेरा तुमसे मिलना पसंद नहीं है। उन्हें ये भी अच्छा नहीं लगता कि मैं तुम्हारे घर आना जाना रखूँ, क्योंकि ये ख़ानदानी रिवायत के ख़िलाफ़ है। मैं सिर्फ उनके जज्बात का एहतराम करते हुए तुम्हारे घर नहीं आता, यूनिवर्सिटी आ जाता हूँ। लेकिन तुम इस बात की बिल्कुल भी परवाह नहीं है तुम्हें कि अम्मी को कितना बुरा लगेगा और मुझसे कितनी नाराज़ होंगी। आरफीन, मैं तुमसे चोरी छुपे नहीं मिलती हूँ, सबके सामने मिलती हूँ, और फिर इसलिए क्योंकि तुम मेरे शौहर हो। अगर मंगेतर होते तो मैं कभी भी ना मिलती, ना यूनिवर्सिटी में ना घर पर। जो चीज़ गलत है वो गलत है और जो गलत नहीं है वो गलत नहीं है। मैं उसे गलत तरीके से क्यों करूँगी? अगर अपनी अम्मी को सच बता देती तो तुम्हारी अम्मी से गलत बयानी क्यों करूँगी? फिर भी अगर मेरी वजह से तुम्हें कोई तकलीफ़ हुई है तो मैं इसके लिए माज़रत ख्वाह हूँ। खैर, मैं एक्सक्यूज़ करने को नहीं कह रहा। बहरहाल तुम्हें ये बताने आया हूँ कि मैं कल इस्लामाबाद जा रहा हूँ। आरफीन ने मौजू तब्दील कर दिया था। कितने दिनों के लिए जा रहे हो? अभी तो एक हफ्ते के लिए जा रहा हूँ, लेकिन हो सकता है चंद दिन और लग जाएं। तुम ये बताओ तुम्हारे लिए क्या लाऊं? आरफीन ने उससे पूछा था। आरफीन, तुम जानते हो मैं चीज़ों की फरमाइश नहीं किया करती। सबा ने बड़ी रसानियत से जवाब दिया। फिर भी यार कुछ तो फरमाइश किया करो, मुझे अच्छा लगेगा। पहले भी अपनी मर्ज़ी से गिफ्ट लाते हो, अब भी जो दिल में आए चाहे ले आना। सबा, मेरा दिल चाहता है कि कभी तुम मुझसे फरमाइश करो, कब फिर देखो मैं कैसे पूरी करता हूँ। वो इसकी बात पर खिलखिलाकर हंस पड़ी। चलो कभी मांगूंगी तुमसे, देखूंगी मेरी फरमाइश पूरी करते हो या नहीं। एनी टाइम। आरफीन ने खुश दिली से सर हिलाया। एक बात कहूँ आरफीन? सबा एकदम संजीदा हो गई थी। हाँ ज़रूर। इसमें पूछने वाली कौन सी बात थी? ये जो इंसान होता है ना, बाज़ दफ़ा ये बिना मांगे तो कुछ भी दे देता है, लेकिन मांगने पर कुछ भी नहीं देता। तुम्हारा इशारा मेरी तरफ है? वो कुछ देर उसका चेहरा देखता रहा। मुझे ऐसा लगता है जैसे तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं है। आरफीन, क्या इंसान एतबार के काबिल है? सबा, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। वो उसकी बात पर कुछ झंझला सा गया था। आरफीन, ये ज़रूरी नहीं जिससे मोहब्बत की जाए उस पर एतबार भी किया जाए, जैसे ये ज़रूरी नहीं कि जिस पर एतबार किया जाए उससे मोहब्बत भी की जाए।
اس کی بات کے جواب میں خاموش بیٹھا رہا۔ ناراض ہو گئے ہو؟ صبا نے اسے خاموش دیکھ کر پوچھا تھا۔ نہیں، ناراض کس بات پر ہونا تھا؟ تم نے کوئی تلخ یا قابل اعتراض بات تو نہیں کہی؟ پھر بھی تمہیں برا لگا ہے نا؟ صبا اس کی دل جوئی کی کوشش میں تھی۔ ہاں برا لگا ہے، لیکن بہت زیادہ نہیں۔ خیر تم پریشان مت ہو، میرا خیال ہے اب مجھے چلنا چاہیے۔ عارفین نے گھڑی دیکھی تھی۔ لیکن جانے سے پہلے ایک بات یاد رکھنا، مجھے تمہاری بہت پرواہ ہے، کل بھی تھی اور ہمیشہ رہے گی۔ وہ ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اسے جاتے دیکھ رہی تھی۔ وہ اس دن صبح سے ہی پریشان تھی۔ اگر امی اپنی مرضی سے شادی نہ کرتی تو آج میں امی کے رشتہ داروں کا سامنا کرنے کے لیے اس قدر پریشان نہ ہوتی۔ وہ بار بار بے دلی سے سوچ رہی تھی۔ قرآن خوانی سپہر کے وقت تھی اور چونکہ چھٹی کا دن تھا اس لیے حیدر گھر پر ہی تھا۔ مردوں کے بیٹھنے کا انتظام لان میں ٹینٹ لگا کے کیا گیا تھا۔ سارا کو ملازموں کو کوئی ہدایت نہیں دینی پڑی تھی۔ وہ کسی مشین کی طرح خود ہی ہر کام نمٹا رہے تھے۔ لوگوں کے آنے کا سلسلہ آہستہ آہستہ شروع ہو گیا تھا۔ عارفین آنے والوں سے اس کا تعارف کروا رہا تھا۔ ہر ایک رسمی سے کلمات دہراتا اور حال میں بیٹھ جاتا۔ سارا، یہ میری سب سے بڑی بہن ہے۔ عارفین ایک عورت کے ساتھ اس کے پاس آئے تھے۔ وہ عورت ایک دم سارا سے لپٹ گئی اور بلند آواز میں رونا شروع کر دیا۔ صبا نے ضد پوری کر لی۔ کتنا سمجھایا تھا، کتنا کہا تھا، مگر اس نے بات نہیں مانی، واپس نہیں آئی۔ ارے غلطی انسان سے ہی ہوتی ہے، پھر وہ تو… آپا پچھلی باتوں کو چھوڑ دیجیے، ماضی کو رہنے دیں۔ کیسے رہنے دوں عارفین؟ کیسے رہنے دوں؟ مجھے صبر نہیں آتا، مجھے سکون نہیں ملتا۔ کوئی ایسا کرتا ہے جیسے صبا نے کیا؟ یہ کوئی اس کے مرنے کی عمر تھی، مگر اس پر تو جیسے ایک ہی ضد۔ آپا پچھلی باتیں نہ دہرائیں، بس کریں، جو ہو گیا اسے بھول جائیں، اس کے لیے دعا کریں۔ عارفین نے زبردستی انہیں سارا سے الگ کیا۔ عارفین انہیں لے کر حال کمرے سے باہر چلے گئے۔ وہ بوجھل دل سے وہیں دوسری عورتوں کے پاس بیٹھ گئی۔ اور اب وہ آپا کو سمجھائیں گے کہ انہیں میرے سامنے میری ماں کے ماضی کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس سے مجھے تکلیف ہوگی۔ کاش یہ بات ایک بار امی بھی نے سوچ لی ہوتی کہ اس طرح کے رشتے اولاد کے لیے کتنا بڑا عذاب بن جاتے ہیں۔ آیت کریمہ کا ورد کرتے وہ سر جھکائے پلکوں کے ساتھ مسلسل امی کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد عارفین کی دوسری بہنیں بھی آ گئیں، مگر بڑی بہن کی نسبت وہ سارا سے بہت محتاط اور نارمل انداز میں ملی تھیں۔ ان کے آنے کے چند منٹ بعد عارفین کی بڑی بہن دوبارہ ہال میں آ گئی۔ وہ اب بھی نڈھال نظر آ رہی تھی، مگر پہلے کی طرح رو نہیں رہی تھی۔ وہ آ کر سارا کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ آیت کریمہ کا ورد کرنے اور قرآن خوانی کے بعد دعا کروانے والی عورت نے دعا کروانی شروع کر دی تھی۔ وہ مختلف آیات کو ترجمے کے ساتھ پڑھ رہی تھی۔ اس روز لوگ متفرق حالت میں پلٹیں گے تاکہ ان کے اعمال ان کو دکھائے جائیں۔ پھر جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر بدی کی ہوگی وہ اس کو بھی دیکھ لے گا۔ دعا کرانے والی عورت نے ایک آیت کا ترجمہ کیا تھا۔ آپ ایک بار پھر بلک بلک کر رونے لگی، اور سارا کا دل چاہا زمین پھٹے اور اس میں سما جائے۔ اسے یوں لگ رہا تھا کہ اس کا سر کبھی دوبارہ وہ اٹھا ہی نہیں پائے گی۔ ضبط کرنے کے باوجود آنکھوں سے آنسو گرنے لگے تھے۔ اللہ تم امی کو بخش دینا، تم ان کو معاف کر دینا، جیسے ان سب لوگوں نے کیا ہے۔ بے اختیار اس کے دل سے دعا نکلی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد آہستہ آہستہ سب لوگ جانے لگے تھے۔ ایک بار پھر وہی تعزیتی کلمات سنتی لوگوں کو جاتا دیکھ رہی تھی۔ آپا بھی اسے اپنے ہاں کی آنے کی دعوت دے کر چلتی بنی۔ ملازموں نے چیزیں سمیٹنا شروع کر دی تھیں۔ باہر عارفین، عباس اور حیدر لوگوں کو رخصت کر رہے تھے۔ لوگوں کے جانے کے بعد دونوں اندر آ گئے۔ سارا، تم اگر آرام کرنا چاہتی ہو تو آرام کر سکتی ہو، اس کی متورم آنکھیں دیکھ کر عارفین عباس نے اس سے کہا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں چلی آئی تھی۔ اس رات وہ سو نہیں سکی۔ امی کا چہرہ بار بار اس کی نظروں کے سامنے آ جاتا تھا۔ اسے ان کے ساتھ گزارا ہوا وقت بے حد یاد آ رہا تھا۔ وہ بے حد بے چین تھی۔ 1 بجے کے قریب وہ لان کی طرف کھلنے والا دروازہ کھول کر لان میں نکل آئی۔ ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ بیرونی دیواروں پر لگائی گئی فلڈ لائٹس ان کی لان کی تاریکی کو ختم کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ٹھنڈک ہونے کے باوجود اسے باہر آ کر سکون ملا تھا۔ گھاس اوس سے بھری ہوئی تھی۔ پاؤں میں چپل کے باوجود گھاس پہ چلنے سے پاؤں اس سے گیلے ہو رہے تھے، مگر اسے اس کی پرواہ نہیں تھی۔ وہ چادر کو اپنے گرد لپیٹے بلا مقصد لان کی طول و عرض کو ناپتی رہی۔ حیدر نے 2 بجے اپنا کام ختم کیا تھا۔ لائٹ آف کرنے سے پہلے وہ کھڑکیوں کے پردے برابر کرنے کے لیے کھڑکی کی طرف آیا تھا، مگر نیچے لان میں نظر ڈالتے ہی اس کے ہاتھ پردہ کھینچتے کھینچتے رک گئے تھے۔ لان میں کوئی چکر لگا رہا تھا۔ اس نے غور سے نیچے دیکھا اور دوسری نظر ڈالتے ہی جان گیا تھا کہ چکر لگانے والا کون ہے۔ ناگواری کی ایک لہر سی اس کے اندر اٹھی تھی۔ وہ خود بھی نیچے آیا اور پورچ کا دروازہ کھول کر باہر لان میں آ گیا تھا۔ دیکھیں، اس وقت رات کے 2 بج رہے ہیں اور آپ کو اپنے کمرے کا دروازہ کھلا چھوڑ کر یہاں لان میں نہیں پھرنا چاہیے۔ کوئی بھی جو اس لان میں کسی غلط نیت سے چھپا ہوگا وہ آرام سے آپ کی بے خبری میں آپ کے کمرے اور وہاں گھر میں کہیں بھی جا سکتا ہے۔
میں نہیں جانتا آپ کو یہ گھر اور اس کے رہنے والے کتنے عزیز ہیں، لیکن میرے پاپا نے اس گھر کی ہر چیز بڑی محنت سے بنائی ہے، اس لیے مجھے اس گھر کی سیکیورٹی کی پرواہ ہے۔ گھر کے گیٹ پر کھڑا چوکیدار باہر کی حفاظت کر سکتا ہے، اندر آ کر کسی کو نہیں بچا سکتا۔ اس لیے اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو لان میں پھرنے کا شوق پھر کسی وقت دن میں پورا کر لیجیے گا۔ سارا اپنے قریب ابھرنے والی اس آواز سے چونکی تھی۔ پھر بھاونک بنی اس کی باتیں سنتی رہی۔ اس کی بات کے خاتمے پر کچھ شرمندگی کے عالم میں وہ اپنے کمرے میں چلی آئی۔ حیدر وہیں کھڑا اسے جاتا دیکھتا رہا۔ جب اس نے اپنے کمرے میں جا کر دروازہ بند کر لیا تو وہ خود بھی اندر چلا گیا۔ اگلے دن صبح وہ ناشتے کی میز پر موجود نہیں تھی۔ عارفین نے ملازم کو اسے جگانے کے لیے منع کر دیا۔ عارفین اور حیدر سے اس کا سامنا رات کے کھانے پر ہوا۔ عارفین انکل، آپ میرے نانا سے میرا رابطہ کروا سکتے ہیں؟ حیدر چائے پیتے پیتے رک گیا اور عارفین عباس نے بے حد حیرانی سے اسے دیکھا۔ تم ان سے رابطہ کیوں کرنا چاہتی ہو؟ عارفین نے کچھ بے چینی سے اس سے پوچھا تھا۔ میں ان کے پاس جانا چاہتی ہوں، اگر وہ مان گئے تو۔ وہ اب میز کی سطح کو گھورنے لگی تھی۔ ان کے پاس جانا چاہتی ہو؟ کیا تم یہاں خوش نہیں ہو؟ عارفین نے کچھ بے یقینی سے کہا تھا۔ وہ چپ رہی تھی۔ سارا، تمہاری امی چاہتی ہیں کہ تم میرے پاس رہو، میں تمہیں ان کے گھر والوں کے پاس نہ بھیجوں۔ وہ ایسا کیوں چاہتی تھی؟ اس نے ایک دم سر اٹھایا۔ عارفین کوئی جواب نہیں دے سکے۔ حیدر خاموشی سے چائے کی سپ لیتا ہوا دونوں کے درمیان ہونے والی گفتگو سنتا رہا۔ یہ صبا ہی بہتر جانتی ہوگی، لیکن بہرحال ان کے پاس جانے کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کچھ دیر بعد انہوں نے گہری سانس لے کر کہا تھا، پاپا، اگر یہ اپنے نانا کے پاس جانا چاہتی ہیں تو آپ جانے دینا انہیں، یہ واقعی ان کے حق میں بہتر ہوگا۔ یکدم حیدر نے فرینچ میں اپنے باپ سے کہا تھا، تم اسے کیوں بھیجنا چاہتے ہو؟ عارفین نے بڑے تیکھے لہجے میں اس سے پوچھا تھا۔ وہ کچھ گڑبڑا سا گیا تھا۔ نہیں، میں کیوں بھیجنا چاہوں گا، میں تو ویسے ہی آپ کو اپنی رائے دے رہا تھا۔ پاپا، میرا اپنا بھی یہ خیال ہے کہ اس کے نانا اور ماموں کے پاس ان کے پاس یہ زیادہ محفوظ رہے گی، کیونکہ یہاں یہ ساری عمر تو نہیں رہ سکتی، اور پھر ہم انہیں کب تک رکھیں گے؟ وہ دھیمے لہجے میں سنجیدگی سے گفتگو کر رہا تھا۔ حیدر، یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، اسے کب تک یہاں رہنا ہے اس کا دار و مدار اس پر ہے، چاہے تو ساری عمر رہے، تمہیں اس کے بارے میں کوئی اعتراض کرنے کا حق نہیں ہے۔ عارفین عباس نے بے حد خشک لہجے میں اس سے کہا تھا۔ حیدر دوبارہ بولنے کی ہمت نہیں کر سکا۔ وہ بے حد خاموشی سے ناشتہ کرتے اس کی باتیں سنتے رہے۔ اسے پہلے ہی دن سے یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ حیدر کو اس کا یہاں اچھا نہیں لگا ہے۔ اس وقت اس کی باتوں سے اس کے اندازے کی تصدیق بھی ہو گئی تھی۔ اس کا دل مزید بوجھل ہو گیا۔ دل بار بار چاہ رہا تھا کہ وہاں سے بھاگ جائے۔ اس طرح بوجھ بن کر رہنا یکدم اس کے لیے بہت دشوار ہو گیا تھا۔ کسی کو بھی خواہ مخواہ کی ذمہ داری اور خرچ اچھا نہیں لگتا۔ حیدر نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ وہ مجھے کہاں کب تک رکھ سکتے ہیں۔ حیدر میرے بارے میں عزت سے کیسے سوچ سکتا ہے جب وہ جانتا ہے کہ اس کا باپ کسی زمانے میں میری ماں کو پسند کرتا تھا اور اب بھی کرتا ہے، اور اب اس عورت کی بیٹی ان کے لیے بوجھ بن کر ان کے گھر میں آ گئی ہے۔ وہ دل ہی دل میں حیدر کو حق بجانب سمجھ رہی تھی۔ وہ جانتی تھی اس کے بارے میں کہ وہ کیا سوچتا ہوگا۔ اگر میں اپنے نانا کے پاس نہیں جا سکتی تو پھر مجھے کسی نہ کسی طرح اس گھر سے بھی جانا ہوگا۔ میں واقعی یہاں زیادہ دیر تک نہیں رہ سکتی۔ اس نے ناشتہ کرتے ہی دل میں یہ طے کر لیا تھا۔ سرمد کی شادی کا ہنگامہ شروع ہو گیا تھا۔ تقریباً 1 ماہ پہلے ہی ڈھولک رکھ دی گئی تھی۔ رات گئے تک ایک طوفان بدتمیزی برپا رہتا تھا۔ اسے ایسی محفلوں سے شروع سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اگر وہ ان کے پاس جا کر بیٹھتی بھی تھی تو بہت مختصر وقت کے لیے۔ اس رات بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ رات کے وقت وہ ڈھول بجنا شروع ہوا تو ان کے گھر تک آواز آئی۔ وہ پڑھتے پڑھتے بعض دفعہ جھنجھلا جاتی، لیکن وہ کسی کو روک نہیں سکتی تھی، نہ ہی اس کا ایسا کوئی ارادہ تھا۔ شادی سے 3-4 دن پہلے اس کے چھوٹے تایا کی بیٹیاں زبردستی اسے اپنے حصے میں لے آئی تھیں، اور ان کے اس اصرار کی وجہ سے وہ انکار بھی نہیں کر سکی تھی۔ پھر اب شادی میں چند دن رہ گئے تھے اور یہ سارا ہنگامہ ختم ہو ہی جانا تھا۔ باقی کزنس کے ساتھ بیٹھی وہ بھی تالیاں بجاتی اور گھنٹہ 1.5 گھنٹے بعد گھر واپس آ جاتی۔ اس رات بھی وہ اپنے کمرے میں آ کر بیٹھی تھی کہ عارفین کی امی آ گئی۔ صبا، تم ذرا میرے ساتھ آؤ، اصل میں تمہارے تایا ابو نے کہا ہے کہ اوپر عارفین کے کمرے میں کچھ بستر لگا دو، کیونکہ کچھ دیر میں کچھ لوگ آنے والے ہیں۔ عورتوں کے رہنے کا انتظام تو خالد نے اپنے ہاں کر لیا ہے، مگر مردوں کے لیے ان کے ہاں جگہ نہیں تھی، اس لیے تمہارے تایا ابا نے اپنے ہاں ٹھہرانے کو کہا ہے۔ نیچے تو تمہیں پتہ ہی پہلی جگہ نہیں ہے۔ ویسے بھی کل نجمہ اور سلمیٰ کی بھی سرمد کی شادی میں شرکت کے لیے اپنے بچوں کے ساتھ آ جائیں گی، اس لیے میں نے سوچا عارفین کے کمرے میں بستر لگا دوں، وہ تو ابھی اسلام آباد سے آیا نہیں۔ ٹھیک ہے تائی امی، میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں، اس نے خوشگوار حیرت سے اٹھتے ہوئے کہا۔ پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ تائی نے اتنی اپنائیت سے اس سے بات کی تھی، ورنہ تو ہمیشہ لن تن کیا کرتی تھی۔ تائی اسے اپنے حصے میں لے آئی۔ اسٹور میں جا کے جب تائی بستر نکالنے لگی تو انہیں اچانک کوئی خیال سا آ گیا۔ صبا، مجھے تو یاد ہی نہیں رہا، آسیہ نے کہا تھا کہ عارفین کے کمرے میں بستر لگا دو، مجھے لگتا ہے شاید اس نے بستر لگا دیے ہیں، کیونکہ یہاں بستر کم ہیں۔ تم ایسا کرو،
ذرا عارفین کے کمرے میں جا کر دیکھ کر تو آؤ وہاں بستر لگے ہیں یا نہیں، خواہ بستر اٹھا کر اوپر آتی جاتی رہو گی۔ ٹھیک ہے تائی امی، میں دیکھ کر آتی ہوں، اسے تابیداری سے کہا اور اوپر چلی آئی۔